اتائرِ لاہوتی اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی غلامی میں نہ کام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں جو ہو ذوقِ یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں باطل سے دبنے والے اے آسمان نہیں ہم سو بار کر چکا ہے تو انتہا ہمارا دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے علم میں بھی سرور ہے لیکن یہ وہ جنت ہے جس میں حور نہیں